أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم میرے محترم بزرگوں دوستو میں آپ کا استقبال کرتا ہوں ہمارے یوٹیوب چینل میں میں آج آپ کے لئے لے کر حاضر ہوا ہوں خدا کا وہ نام جو حضرت کو عزیز تھا آج کے ہماری اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں اللہ کا سب سے پسندیدہ نام جس کو پڑھنے کے بعد آپ کوئی بھی دعا کریں گے انشاءاللہ ضرور قبول ہوگی اگر آپ اپنی زندگی کے کسی بھی مسئلے کو حل کرنا چاہتے ہیں یا پھر آپ اپنی کوئی بھی دلی خواہش پوری کرنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو میں بتائے گئے طریقے سے اللہ کا نام پڑھیں اور اپنی ہر خواہش پوری کریں یہ عمل ہمارے پیر ولی صدیوں سے پڑھتے آئے ہیں اس عمل کو پڑھنے سے ہر مسئلے کا حل ہو جاتا ہے اور ہر خواہش پوری ہوتی ہے تو میرے محترم بزرگوں دوستو میں آپ کو بتا دیتا ہوں اس عمل کو پڑھنے کا طریقہ سب سے پہلے آپ نے پاک صاف وضو کر لینا ہے اس کے بعد آپ نے 7 مرتبہ درود شریف پڑھنی ہے اب اسکرین پر دیے گئے اللہ کے نام کو آپ نے 16 مرتبہ پڑھنا ہے اس کے بعد آپ نے پھر سے 7 مرتبہ درود شریف پڑھنی ہے اب اپنے اوپر دم کر لیں اس کے بعد اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں اور اپنی خواہش اللہ کے سامنے رکھیں تو میرے محترم بزرگوں دوستو آپ نے اس عمل کو روزانہ کرنا ہے جب بھی آپ فری ہوں میرے محترم بزرگوں دوستو اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں جس سے کہ آپ کو ہماری ویڈیو اور ہمارے لیٹسٹ اپڈیٹس ملتے رہیں محترم بزرگوں دوستو آپ سے گزارش ہے یہ ویڈیو اپنے گھر والوں کے ساتھ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اپنے دوستوں کے ساتھ آگے شیئر ضرور کریں اور ثواب کے مستحق بنیں میرے محترم بزرگوں دوستوں میں اب آپ سے اجازت چاہتا ہوں مجھے اجازت دیں السلام علیکم وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین